नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। हुकूमत बौखलाई हुई है और बौखलाहट में वो ऐसे ऐसे भंड कर रही है जिसको देखकर तरस भी आता है और हंसी भी आती है। आज हमने देखा कि जो कोच चेयरमैन बोल के शुएब शेख को गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तारी जिस भौंडे तरीके से डाली है उसको देख के साफ समझ आ जाता है कि पीछे अजाइम क्या है। क्या कोई नया केस है, क्या वो अदालतों से भागे हुए हैं, क्या वो मुल्क से फरार हैं, क्या वो डील करके मुल्क से बाहर चले गए। लेकिन वजह क्या बनी है और वजह सिर्फ हमें आपको पता है, वो ये है कि बोल जो है वो इस वक्त इमरान खान को दिखा रहा है, इमरान खान की मकबूलियत पर बात कर रहा है। इमरान खान की जो तहरीक है उस पर उसको दिखा रहा है, उसकी सबसे ज्यादा कवरेज दे रहा है और यही सबसे बड़ा मसला है और यही सबसे बड़ा जुर्म है। उससे पहले हमने देखा जिस तरीके से भौंडी, सबसे बड़ी बात यह है जो मैं इससे पहले कि मैं एयर वाई पे और दीगर चीजों पर आऊं, जो आज हमें जरा बात करनी है कि किस तरह से जवाबबंदी हो जाती है और किस तरह से जवाबबंदी की जा रही है। शुएब शेख साहब पर जो केस है और जो एक मैसेज आता है उसमें पता ही चलता है कि क्या जिस तरीके से वो इस्लामाबाद न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट जो है वहां पर वो जहाज में थे, 7 से 8 लोग वहां पर गए, उनको वहां से उन्होंने उठाया और किधर ले गए कुछ नहीं पता। अब समझ में ये नहीं आता कि क्या ऐसा कोई उन्होंने जुर्म किया था जो वो अदालतों से फरार हो रहे थे, क्या वो मुल्क से भाग रहे थे। वो हर पेशी पे जब उनकी इस्लामाबाद में पेशी होती है और अभी भी वो उसी के लिए यहाँ पर मौजूद थे या आए थे, हाँ हर पेशी पे वहां पे जाते हैं, अदालतों का वो सामना करते हैं। फिर क्या जरूरत आपको पड़ती है कि ये वाली हरकतें करते हैं और ये वाली हरकतें करने के बाद आप जो ये हरकतें कर रहा है उसके अपनी ये गले पड़ रही है। इस तमाम तदबीरें जो आप इमरान खान साहब की आवाज को बंद करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं वो सब के सब उल्टी पड़ रही है। आपने इमरान खान साहब पे पैमरा ने पाबंदी लगाई कि जी उनकी कवरेज नहीं होगी, लाइव कवरेज भी नहीं होगी, रिकॉर्डिंग भी नहीं होगी, उनकी तस्वीर भी नहीं चलेंगी। आज लाहौर हाईकोर्ट ने वो पैमरा का जो नोटिफिकेशन था, जो हुक्म था, उसको उड़ा कर रख दिया। फिर उसी को बहाना बनाते हुए एयरवाई की नशरियात पे पाबंदी लगा दी गई, लाइसेंस वक्ती मुअत्तल कर दिया गया और फिर अदालतों का रुख किया और फिर उसको फिर उड़ा के रख दिया गया। तो मुझे समझ में नहीं आता कि कौन सा ऐसा जो मकसद है या जो पर्पस है वो सर्व हो रहा है, सिवाय इसके कि एक्सपोज हो रहे हैं, बहुत बुरी तरह एक्सपोज हो रहे हैं। अब जो शुएब शेख की गिरफ्तारी अमल में आई है उसमें ऐसी पता नहीं कौन सी नई बात थी जो इस तरह से जाके अंधेरे में खामोशी से और गिरफ्तारी जहाज में जाके एयरपोर्ट पे जाके डालनी पड़ी, या तो वो मुल्क से फरार हो रहे हो। खबर यह है कि जी जारी डिग्री स्कैंडल एग्जेक्ट के तहत साइबर क्राइम में सर्कल में दर्ज मुकदमे में बरियत हासिल करने के उन्होंने रिश्वत दी थी। मतलब आप सोचे इतना बड़ा जुर्म उन्होंने किया। हमारे यहाँ तो न्याब तरमीम में आप सोचे कि मनी लॉन्ड्रिंग का हमारे यहाँ जुर्म नहीं है, लेकिन यहाँ पे बहरहाल रिश्वत दी थी, 50 लाख रुपए रिश्वत दी थी। एंटी करप्शन सर्कल इस्लामाबाद में मुकदमा दर्ज था और अब उनको तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। क्या तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है? सबको पता है कि क्या हरबे हैं, किस तरह से बनाए जाते हैं, कैसे। मैं नहीं उनकी कोई वकालत कर रही, लेकिन सवाल यह है कि जिस तरह से गिरफ्तारी डाली जाती है उस गिरफ्तारी से तो आप एक्सपोज होते हैं। आपने बोल को बंद करने की कोशिश की और ये बात ये नहीं है कि आपने कोई नई चीज उन पे निकाल लिया, उनके खिलाफ कोई नया केस निकाल लिया। ये बड़ा पुराना है, बड़े पुराने से टारगेट में थे, रेडार में थे कि किस तरह से कोई ना कोई ऐसा मुकदमा, कोई ना कोई ऐसी चीज, कोई ना कोई ऐसा क्लू, कोई ना कोई ऐसा केस बनाया जाए, उनकी गिरफ्तारी की जाए। लेकिन सवाल यह है कि क्या इससे जो आपका पर्पस है वो इससे सर्व होगा? क्या ये आवाजें आप बंद करने में कामयाब हो जाएंगे? कितनी आवाजें आप बंद करेंगे? सोशल मीडिया को कैसे बंद करेंगे? लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि यूट्यूबर्स को उठा लिया जाता है। लेकिन अगर इससे किसी को फायदा हो रहा हो तो आप 10 दफा कर लीजिए, लेकिन अगर आप इससे उल्टा आपको नुकसान हो रहा है तो फिर 10,000 दफा सोच समझ कर कीजिए। और सलमान इकबाल साहब मुल्क में मौजूद नहीं है, या शायद उनके साथ भी अभी हो, जिस मुल्क में आप ये सोचें कि हम मीडिया की आज़ादी की बात करते हैं, अभी वो इमरान मीर साहब, आमिर मीर साहब माजरत के साथ, जो कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर बने हुए हैं निगरान सेटअप के पंजाब के, उनके जरा आप बयान चेक कर लीजिए। क्या ये मीडिया की आज़ादी की बातें कर रहे हैं? और ये खुद एक सहाफ़ी है जो निगरान वजीर आला है पंजाब का, वो खुद एक सहाफ़ी अपने आप को कॉल करते हैं और फिर वो करके एक कोई न्यूट्रल गवर्नमेंट या निगरान सेटअप जो न्यूट्रल गवर्नमेंट है उसकी तो वो कहीं से मिसाल लगते ही नहीं है। तो सवाल ये है कि हमारे मुल्क में, और मैं एक बड़ी इंटरेस्टिंग ये बात बताऊं, इंटरेस्टिंग भी नहीं है, अफसोस की बात है, वो ये कि हमने ये देखा कि अरशद शरीफ का जो नवंबर में सोमोटो लिया गया था, उसको सुमोटो अदालतों ने लिया था, उनका था कि जी ठीक है हम इसको खुद से इन्वेस्टिगेट करते हैं। फरवरी में आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग।
کل ہوا کہ جی اب اس کی 5 رکنی بینچ جو ہے وہ ارشد شریف کا جو سوموٹو کیس تھا وہ اس کو سنے گا، اور جو چیزیں ہمارے سامنے آئیں وہ بھی ذرا میں آپ کو بتاتی چلوں. بڑے ایسے سوالات تھے کہ جو اگر ان کے جوابات آپ سوچیں کہ اگر ان کے جوابات کہیں مل جائیں تو پھر تو سارا کیس ہی سالو ہو جائے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ ان سوالات کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جاتی ہے، یہ سوالات اٹھائے جاتے ہیں، یہ سوالات پوچھے جاتے ہیں، سوالات کی تفتیش ہونے کی کوشش کروانے کی کوشش کی جاتی، سماعت مقرر ہونے کے بعد اس کو ڈی لسٹ کر دیا گیا. آپ سوچ سکتے ہیں کہ ہم کس پاکستان میں رہ رہے ہیں. پہلے یہ خبر آئی تھی کہ 5 رکنی لارجر بینچ کل کیس کی سماعت کرے گا، جس میں جسٹس اعجاز الحسن صاحب، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس مظاہر علی نقوی، جسٹس محمد علی مظہر کا بینچ. کل 11:15 بجے سماعت ہونی تھی، لیکن 8 نومبر 2022 کو یہ اس کو نوٹس لیا تھا. اب میں ذرا چاہتی ہوں کہ میں وہ سوال اٹھاؤں جو سوال خط میں کہا گیا تھا کہ کمیشن 5 سوالات پر خاص طور پہ غور کر سکتا ہے، اور یہ 5 سوالات کس کے لیے جو ہے وہ ایک کڑا امتحان بن جاتے ہیں. یہ سوال میں چھوڑے جاتی ہوں. سوال نمبر 1 تھا ارشد شریف کی بیرون ملک روانگی میں کس نے سہولت کاری کی. سوال نمبر 2، کیا کوئی وفاقی صوبائی ایجنسی ارشد شریف کو ملنے والی جان کے خطرے کی کسی دھمکی سے آگاہ تھی؟ اگر ارشد شریف کی جان کو خطرے کی اطلاع تھی تو اس سے بچاؤ کے لیے کیا اقدامات کیے گئے؟ وہ کیا حالات و وجوہات تھے جس کے بنا پہ ارشد شریف یو اے ای سے کینیا گئے؟ اور فائرنگ کے واقعات کی اصل حقیقت کیا ہے جن میں ارشد شریف کی موت واقع ہوئی؟ کیا ارشد شریف کی موت واقعی غلط شناخت کا معاملہ یا پھر کسی مجرمانہ کھیل کا نتیجہ تھی؟ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ مقدمہ ڈی لسٹ کر گیا. یہ اس سچویشن ہے ہمارے ملک میں صحافت کی. اور یہ صورتحال اگر اسی طرح سے چلتی رہی تو کون سچ بولے گا اور کتنا سچ بولے گا، کہاں تک سچ بولے گا، اس کے بیریئرز کیا ہوں گے، اس کی ریڈ لائٹس کیا ہوں گی. بہت سارے سوالات ہیں جس کے جوابات ابھی آنا باقی ہیں. لیکن بہرحال ملک میں جو سخت صورتحال ہے، اور ابھی تو شعیب شیخ کی گرفتاری ہوئی ہے، جو میڈیا پہ قدغنیں لگائی جا رہی ہیں، جو صحافت پہ قدغنیں لگائی جا رہی ہیں، یہ سلسلہ بھی شروع باقاعدہ طور پر ہو چکا ہے، اور یہ نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے. آنے والے وقت میں بہت عرصے سے یہ بات ہو رہی تھی کہ کس طرح سے شعیب شیخ کو قابو کیا جائے، کس طرح سے بول چینل کو قابو کیا جائے. لیکن بہرحال کیا ہوگا، کتنے دن آپ کس کو رکھ لیتے ہیں، اور پھر ضمانتیں ہو جاتی ہیں، عدالتیں ہوتی ہیں، پھر ایک کے بعد ایک دوسری کارروائی ڈالی جاتی ہے. صورتحال اسی طرح سے چلتی ہے. جب ہمارے نگراں سیٹ اپ کے خود انفارمیشن منسٹر اٹھ کے یہ بات کریں کہ جی عمران خان صاحب چونکہ عدالتوں میں پیش نہیں ہوتے، جس پہ کاشف عباسی ان کو سنپ کرتے ہیں کہ دس از نن آف یور بزنس، آپ کو پولیٹیکل گورنمنٹ تو ہے نہیں، آپ کو منتخب گورنمنٹ نہیں ہے، آپ ایک نگراں سیٹ اپ ہیں، اور آپ کا کام صرف اور صرف الیکشن کرنا ہے. آپ اپوزیشن بھی نہیں ہے اور آپ حکومت بھی نہیں ہے. لیکن ہمارے یہاں جو چیزیں ہو رہی ہیں، اور جس طرح سے علی بلال کا قتل ہمارے سامنے ہوا، اور پہلے عمران خان کے اوپر اس کا پرچہ خود عمران خان کے اوپر درج کر دیا. فواد چودھری صاحب جو کہ اسلام آباد میں موجود، فواد چودھری کے خلاف کل کی جو ریلی ہوئی اس میں انہوں نے قانون ہاتھ میں لیا، اس کے خلاف انہوں نے فواد چودھری کے خلاف پرچہ درج کر دیا، کیس درج کر دیا، بغاوت کا کیس، دہشت گردی کا کیس. مطلب کوئی لمٹ ہوتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہر چیز جو آپ کر رہے ہیں وہ آپ کو الٹی پڑ رہی ہے. اسی طرح سے جو علی بلال، اس کی جو پہلے یہ کوشش کی گئی کہ کل کی جو گرفتاری تھی وہ تو اس کو کی نہیں تھی، تو پرانی ویڈیو تھی. پھر جو پی این این کے رپورٹر سامنے آ گئے، انہوں نے کہا میں نے خود دیکھا تھا، میں نے اس سے بات کی تھی، اس کا بھی ریکارڈ کیا تھا، اور وہ اس نے ویڈیو جاری کر دی. اس کے بعد جو ایک اور پی ٹی آئی کا کارکن اس پرزنر وین میں تھا، اس کا ایک ویڈیو سٹیٹمنٹ آ گیا. پھر کہا گیا کہ جی یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اور پی ٹی آئی جو ہے اس کو اپنے لیے استعمال کر رہی ہے. پھر اس کا پوسٹ مارٹم ہوا، اور پوسٹ مارٹم کے بعد پتہ یہ چلا کہ اس کے سر پہ شدید چوٹ کی باعث لگائی گئی ہے، مارا گیا ہے، جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور جسم کے مختلف حصوں میں اس کے تشدد کے نشانات ہیں. اور انتہائی اس سے زیادہ بڑھ کر آپ یہ دیکھیں کہ جس ڈاکٹر نے یہ رپورٹ دی، اور جس ڈاکٹر نے ریسیو ایز ڈیڈ جو بتایا، میڈیا کو بتایا، اس کا ٹرانسفر کر دیا، اس کا ٹرانسفر لیٹر جاری ہو گیا. تو ہم کس اسٹیٹ میں رہ رہے ہیں؟ ہم ایک پولیس اسٹیٹ میں رہ رہے ہیں. جمہوریت تو آپ کسی صورت اس کو نہیں نام دے سکتے جو اس وقت ہمارے ملک میں نظام چل رہا ہے. ہاں، اس کو سافٹ مارشل لا آپ ضرور کہہ سکتے ہیں، ایک ان اناؤنسڈ مارشل لا ضرور آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. فی الحال تو ان اناؤنسڈ ہی ہے، اور اگر حالات یہی رہے تو کچھ کہہ نہیں سکتے. دوسری طرف میں بڑی حیران ہوئی آج مریم نواز صاحبہ پہ وہ جو کہہ رہی تھی کہ ایک کارکن
کی ڈیتھ کو لے کر اور کارکن کے جاں بحق ہونے کو لے کر ایموشنل بلیک میلنگ ہو رہی ہے اور ایموشنلی اس کو استعمال کیا جا رہا ہے. پولیس والے بھی تو زخمی ہوئے ہیں. تو بھائی کس نے کہا تھا کہ جب الیکشن اناؤنس ہو گئے ہیں، انتخابی مہم کا شروع ہو گئی ہے، تو آپ دفعہ 144 لگائیں؟ کارکنوں اور پولیس والوں کو آمنے سامنے کیا کس نے تھا؟ کل تک آپ کو دفعہ 144 یاد آ رہی تھی اور آج آپ نے دفعہ 144 اٹھا لی اور عمران خان صاحب نے ایک دفعہ پھر اناؤنس کر دیا. یہ ایک چوہے بلی کا کھیل ہے جو مسلسل چل رہا ہے اور یہ اسی طرح سے چلتا رہے گا. شاید کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر واضح بھی ہو جائے گا کہ کون اس گیم میں چوہا رہا اور کون اس گیم میں بلی. نادر مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.